نعمد رب صلی اللہ رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی تقریب کے مہمان خصوصی شفیع احمد شیخ صاحب صدر آئی سی اے ناصر اقبال صاحب راجہ صفی صاحب رینجر نعیم گیلانی صاحب مفتی انور صاحب سبی اظہر صاحب چودھری اجمل صاحب احسان نصرت صاحب احسان مٹی صاحب اور شبیر احمد صاحب میں آن بہاف آف دی بزنس کمیٹی صاحب اور میں آن بہاف آف بزنس کمیٹی پریزیڈنٹ اسلام آباد چیمبر آف کامرس میں آپ کو دل کرتا ہوں اور آپ کا مشکل ہوں کہ آج آپ اور اس تقریب کا مقصد یہ تھا کہ آپس میں ہم اپنی کافی اچھے سے ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں جو یہ روپیے کی تھا 1980 میں تو بزنس بھی شروع کیا اور رہائش بھی یہاں پہ رکھی تو اس سے پہلے جب ہم کالج ٹائم میں تھے تو مسعود انور کو دیکھتے تھے شکیل کو دیکھتے تھے ایک جنونی لوگ جو ہے نا وہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ یہاں تک کیسے پہنچے تو ایک ان کے اندر میں نے جنون دیکھا اور اللہ نے کیا ایسے نہیں ہوتا کہ کسی کو کوئی چیز اللہ تعالیٰ ویسے ہی دیتے محنت کریں اللہ سے مانگیں اور اللہ دیتا ہے تو ان دونوں کو تو میں پنڈی سے دیکھ رہا ہوں مسعود انور کو اور شکیل شیخ کو یہ چھوٹے بھائیوں کی طرح شکیل شیخ اور بچپن تقریباً ہمارا ایک ہی علاقے میں شکلی ٹاؤن میں گزرا اور جب اسلام آباد آیا تو میں ابرار رضوی صاحب کو پاگلوں کی طرح ہر وقت کرکٹ پہ بات ہو رہی ہے بالکل مطلب ان کو کوئی ہوش نہیں ہوتی تھی اور یہاں پہ بھی میں دیکھتا تھا تو پھر شکیل اور ان کا آپس میں تو کچھ لوگوں نے چیمبر کے حوالے سے اب وہ کہتے ہیں نا کہ میں بات میں کر دیتا ہوں بات کے کچھ غلط فہمیاں بھی ڈالنے کی کوشش پارٹی پر یہ ہمارا علمی ہے نا کہ جی ملک چلنا ہے تو پارٹی پر یہ اچھا کام ہو رہا برا ہو ہم نے لیگ پولنگ کرنی ہے تو انہوں نے اپنی لائن اور ڈائریکشن نہیں چینج ٹارگٹ چینج کیا اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ آج شکیل شیخ صاحب یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج آئی سی اے کے پریزیڈنٹ ہیں اور اسی طرح مسعود انور بھی اوپر اگر گئے تو اس کی بھی ایک لگن تھی کالج ٹائم سے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی لگے ہوئے ہیں کٹیں پہنی ہوئی ہیں ہاتھ میں بیٹ پکڑا ہوا ہے بال پکڑی ہوئی ہے اور کچھ ہمیں بھی شوق تھا کرکٹ سے اور میں مطلب یہاں آ کے پھر اور زیادہ خوشی اس بات سے ہوئی کہ یہاں پہ وہی بات جس طرح ابرار رضوی صاحب نے کہا کہ یہاں پہ انٹرنیشنل لیول کے گراؤنڈ یہاں پہ موجود ہیں اسلام آباد میں تو یہ انہی لوگوں کی محنت کا نتیجہ تو میں کہتا ہوں کہ جو لوگ جا رہے ہیں ہم اتنے بخیل ہیں کہ کوئی ہم اسمائل بھی نہیں دیتے لوگوں کو اور ہم چیک نہیں کرتے کہ کوئی اپریشیٹ کریں اور بڑے دنوں سے یہ سلسلہ چل رہا تھا کہ ہم کرکٹ کے حوالے سے کم از کم چلیں اور گیمز بھی ہیں جس طرح اسپورٹس کمپلیکس میں ہمیں باسکٹ بال والوں نے بلایا اور گیمز ہیں لیکن میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ پاکستان کی اگر کوئی بہترین ایسوسی ایشن یا گراؤنڈ کے لحاظ سے یا پلیئرز کو اکٹھا کرنے کے لحاظ سے 30 میرے علم میں جو بات ہے یہ اف آئی ایم ناٹ رانگ 39 کلب میرا خیال ہے اسلام آباد میں ہے اور یہ بہت بڑی بات ہے اور یہ کریڈٹ انہی لوگوں کا ہے مطلب شکیل کے تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ سوچا کہ اسلام آباد چیمبر دیکھیں ہم جب اپنے وہ ہمارے بچے ہیں اور آپ بہت بڑی خدمت کر رہے ہیں کہ بچوں کو آپ نے اس طرف لگایا ہوا ہے ورنہ کیا ہے جی آج کل جو ماحول چل رہا ہے انٹرنیٹ اور مختلف خرافات سگریٹ نوشی اور مختلف جگہوں سے ہٹا کے آپ نے بچوں کو جو اس طرف لگایا ہے یہ بہت بڑی خدمت ہے یقین کریں آپ دنیا بھی کما رہے ہیں اور دین بھی کما رہے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بچوں کے لیے ایک ہیلدی ایکٹیویٹیز آپ جنریٹ کریں تو اس کا تو صلہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی دے گی ہم تو نہیں دے سکتے اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ کہا کہ آئندہ میں اپنے پریزیڈنٹ کے بہاف پہ اپنے کونسل کے بہاف پہ یہ آج اس پلیٹ فارم سے یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں شیخ شکیل صاحب کہ آئندہ
آپ کوئی ایسی ٹرافی رکھیں جس میں آئی سی اے اور آئی سی سی آئی جو ہے وہ مل کر وہ ٹرافی کرائیں اور وہ نقد انعام. مطلب میں نہیں چاہتا ہوں, میرے دل میں یہ ہے میں اس ایسوسی میں جہاں اچھا کام ہوگا نا وہاں آپ مجھے پائیں گے. میں اپنے دوستوں سے, یہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی ہماری مختلف کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں اور ہم نے الحمدللہ کافی کمیٹیوں کو ایکٹیو کیا ہے, آپریشنل کیا ہے کہ کام کریں. جہاں اچھا کام ہوگا ہمارے چیمبر کی سپورٹ آپ کو ملے گی. اور جس طرح میں نے تھوڑی سی انفارمیشن اگر لی تو اس میں ٹرافی یا کوئی بھی آپ کرتے ہیں یہاں پہ تو بڑا نومینل سا ہم دیتے ہیں ان کو, فائنل کی ٹیم کو. اور میری معلومات کے مطابق دو, ایک نمبر ون اور نمبر ٹو ٹیم کو آپ کو کیش پرائز دیتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ کیش پرائز ایسے ہونے چاہیے کہ پورے پاکستان کے لوگ کہیں کہ جی اسلام آباد کا ٹورنامنٹ ہم نے جا کے کھیلنا ہے تاکہ کیش ہم لے کے آئیں, ان کے حوصلہ افزائی کریں. یہ نہیں کہ جی 20-30 ہزار روپیہ دے دیے, یہ کچھ بھی نہیں. آج کل کے دور میں اپریشیٹ اگر کرنا ہے تو بڑی اچھی اماؤنٹ ہونی چاہیے. اور انشاءاللہ تعالی اللہ کی مہربانی سے آج ہم مل بیٹھ کے اس پروگرام کو چاک آؤٹ کرتے ہیں اور اس کو ایئرلی ایونٹ بناتے ہیں کہ ہر سال یہ جو ہے ٹورنامنٹ ہو. اور شکیل صاحب ہم چاہتے ہیں, دیکھیں یہ ڈائمنڈ کا بھی گراؤنڈ بنا ہے جی ایٹ میں, بہترین گراؤنڈ مرغزار کا, اس کے بعد جناح سپر والا. ہم نے خود اس میں ان سے ہیلپ بھی لی کہ جی ایک ڈسیبل لوگوں کے ساتھ جو اسپیشل پرسن ہے انہوں نے کہا جی آپ کی ٹیم سے ہم میچ کرتے ہیں. ہم نے کہا ٹھیک ہے, تو بچپن میں ہم بھی کھیلے ہوئے ہیں تو ہم نے کہا چلو شوق ہی پورا کریں, لیکن انہوں نے اسپیشل پرسن نے ہمیں ہرا دیا. تو میں نے کہا یہ تو ہم اسپیشل پرسن ہیں نا, وہ تو صحیح ہے جنہوں نے ہم جیسے لوگوں کو ہرا دیا, تو بہت ان کو بھی سپورٹ کریں, ان کے لیے ہم کرتے رہتے ہیں. عباس ہاشمی صاحب ہیں ہماری کمیٹی کے چیئرمین ہیں, تو یہ کرتے رہتے ہیں. تو شکیل صاحب ان کے لیے بھی تھوڑا سا آپ دیکھیں کہ بڑے اچھے, بڑا ٹیلنٹ ہے اس ملک میں اور اس کو اسٹریم لائن کرنے کی ضرورت ہے. اور ایک دوسرے کو ہم سپورٹ کریں گے, ہم بزنس مین ہیں, آپ مختلف شعبوں سے ہیں لیکن ہم اس شہر کے شہری ہیں, تو ہمیں مل جل کر اس شہر میں ایسی روایات کو رکھنا ہے کہ اسپورٹس ایکٹیویٹی جتنی ہیلدی ایکٹیویٹی ہیں وہ کرنی چاہیے. اور انشاءاللہ تعالی اللہ کی مہربانی سے ہمارا چیمبر, ہمارے دوست اور ہم خود ذاتی طور پہ جہاں پہ آپ کو ہماری ضرورت ہے اور جہاں پہ آپ کو ہیلپ چاہیے, فائنینشلی ہیلپ چاہیے, مورلی ہیلپ چاہیے, ہماری پریزنس چاہیے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. تھینک یو ویری مچ.